السلام عليكم عزيزاني محترم، میں آپ سے ایف ایم 512 سے مخاطب ہوں اور یہ سیریز ہے آو نماز پڑھیں۔ نماز کی چند شرائط میں سے ایک قبلے کی شناخت ہے۔ قبلہ کیا ہے؟ قبلے سے مراد خانہ کعبہ یعنی مربع شکل چار دیواری والا گھر ہے جو شہر مکہ مکرمہ میں موجود مسجد الحرام کے درمیان واقع ہے، اور یہ سطح زمین سے نیچے اور سطح زمین سے آسمان تک سب کا سب قبلہ ہے۔ واجب ہے کہ نماز واجب کو روبہ قبلہ بجا لایا جائے، بلکہ نماز سے مستحب کو بھی قبلہ روح ہو کر پڑھنا بہتر ہے۔ آغائے سستانی کے لحاظ سے سینہ اور پیٹ روبہ قبلہ ہونے کے ساتھ ساتھ چہرہ بھی قبلہ سے زیادہ منحرف نہیں رکھنا چاہیے۔ واضح رہے کہ جو شخص کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا، وہ قبلہ روح بیٹھ کر نماز پڑھے، اور جس نمازی کو لیٹ کر نماز پڑھنا ہو، یعنی مجبوری کی وجہ سے لیٹ کر نماز ادا کرنا چاہے، وہ داہنے پہلو پر لیٹ کر نماز پڑھے، اور اگر داہنے پہلو لیٹنا ممکن نہ ہو تو باہنے پہلو لیٹ کر نماز پڑھے، اور اگر یہ بھی ممکن نہ ہو تو چھت کی جانب نماز کو ادا کریں۔